A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum. A very very warm welcome to everyone, to all of you जिन्होंने मेरा चैनल सब्सक्राइब किया है, मेरी वीडियोस को शेयर किया है, जिन्होंने मेरे चैनल को फॉलो किया है, और बेल आइकॉन को तो आप ज़रूर दबाएं ताकि आपको नोटिफिकेशंस आते रहें। सबके लिए बहुत ज़्यादा अस्सलाम वालेकुम, और सबके लिए बहुत सारी दुआएं मेरी तरफ से, और मुझे भी अपनी दुआओं में याद रखें। हम बियॉन्ड आइज लाइफ के प्लेटफॉर्म से आपके साथ बात कर रहे हैं। बियॉन्ड आइज लाइफ में अपने हर लाइफ के स्टार्ट में ये बताना बहुत ज़रूरी समझती हूँ कि ये एक बहुत बड़ा मकसद है। ये कोई, और इस मकसद के पीछे मेरी अपनी तकलीफ़ें और मेरी आप बीती है, जो मेरे साथ हुआ, जुल्म हुआ, जो तकलीफ़ हुई, वो है जो मैं आप लोगों के साथ शेयर करना चाहती हूँ। और उसके अंदर मैं ये बताना चाहती हूँ कि किस तरह मैंने इस चीज़ को जो है वो इसके ऊपर ओवरकम किया, अपने आप को मैंने इस चीज़ से फाइट आउट किया, और मैं यहाँ आपके साथ बैठी हुई बात कर रही हूँ। वो लोग जो इमोशनली डैमेज हैं, इमोशनली टूट फूट का शिकार हैं, फिज़िकली टूट फूट का शिकार हैं, फाइनेंशियली टूट फूट का शिकार हैं, या जज्बाती सहारे नहीं उनको वो ढूंढ रहे हैं और नहीं मिल रहे, तो वो ये मेरे साथ बात कर सकते हैं, मेरे साथ आके अपनी तकलीफ़ को बयान कर सकते हैं। मेरे से जो हुआ, जिस तरह हुआ, मैं उनके लिए करूँगी। आज के टॉपिक पे आने से मैंने पूरा वीक सोचा कि मुझे क्या करना है। लास्ट वीक मैंने किया बच्चों के साथ हुस्न सलूक, और उसके अंदर बहुत बड़े और ज़्यादा पहलू भी थे जो मैं कवर करना चाह रही थी, लेकिन बच्चों के साथ हुस्न सलूक खुद एक इटसेल्फ इतना बड़ा टॉपिक है कि इसको कवर करना बड़ा मुश्किल हो जाता है बहुत सारे थोड़े टाइम के अंदर। 10 से 15 मिनट की हार्डली वीडियोस होती हैं। तो आज उसी से रिलेटेड टॉपिक मैं लेके आई हूँ आपके लिए, बर्दाश्त। बर्दाश्त बहुत बड़ा लफ्ज़ है। ये बर्दाश्त जो है ना, ये नबियों और पैगंबरों का शेवा है, सहाबा का शेवा है, ताबईन का शेवा है, तबा ताबईन का शेवा है, वलियों का शेवा है। ये हम जैसे आम गिरे पड़े और बहुत गुनहगार लोगों का शेवा नहीं है। बर्दाश्त बहुत बड़ी चीज़ है। इस बात की सिर्फ मिसाल आपको यहाँ से दूंगी कि जब मैं इस तकलीफ़ से गुज़री हूँ, जब 2010 के अंदर जब कोविड आया था, और मेरे साथ ये 2010 कह रही हूँ, 2020 के अंदर 22, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26 6 साल हो गए हैं इस चीज़ को। जब 2021 के अंदर कोविड आया था और मेरे साथ ये हादसा हुआ था और मैं इस तकलीफ़ से गुजरी थी, आप यकीन करें मुझे वो लोग जहर लगते थे जो मुझे ये कहते थे, बेटा सब्र करो, बर्दाश्त करो। यानी हम तब बाज़ुका तकलीफ़ की इतनी पीक पे होते हैं कि हमें ये सब्र के लफ्ज़ भी बहुत बेमायनी और बहुत छोटे लगते हैं कि कोई हमें इस तरह से कह रहा है कि सब्र करो। इसी तरह सब्र के और बर्दाश्त के दो मायने हैं। एक तो वो कि हम किसी को लान तान करें, तानाजनी करें, किसी के ऊपर कीचड़ उछालें और वो चुप करके सह जाए और बर्दाश्त कर जाए, जैसे हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के खातिमुन नबीयीन वो हैं, और उनके ऊपर लोगों ने तानाजनी की, कचरा तक फेंका गया, उनको तकलीफ़ें दी, आज़ार दी। अबू सुफियान, हिंदा जिसने उनके प्यारे चचा हमज़ा का कलेजा चबाया था, जिस वक़्त फ़तेह मक्का हुई, आपने सिर्फ इतना कहा कि हिंदा से कहो मेरे सामने ना आए, लेकिन आपने अबू सुफियान को माफ़ कर दिया। आपने किसी के लिए, किसी भी जो आप कुरैश मक्का थे उनके लिए, किसी के लिए दिल में कोई गिला नहीं रखा, और आपने सबको माफ़ कर दिया। इस तरह हस्बैंड वाइफ का बहुत बड़ा एक चैप्टर है, वो अलग से है। उसके ऊपर मैं अपने हस्बैंड से कह रही थी कि आप मेरे साथ बैठिएगा, फिर हम दोनों उसके ऊपर गुफ्तगू शनीद करेंगे। लेकिन मैं अपने ज़ात को रिलेट करके आपको बताऊं, जब मैंने हॉस्पिटल में ऐसे केसेस देखे, और इंशाल्लाह हम शमसा जी का इंटरव्यू करेंगे जो सफ़िया फाउंडेशन को चला रही हैं, ब्लाइंड हैं, वो भी मुझे बताती हैं कि मैंने हज़ार ऐसे केसेस देखे
کہ جب بیویاں لیٹ بلائنڈ ہو جاتی ہیں یا لیٹ کسی کرونک ڈیزیز میں چلی جاتی ہیں تو موسٹلی ہسبینڈ ان کو چھوڑ دیتے ہیں. لیکن آفرین ہے میرے شوہر پہ، انہوں نے مجھے بالکل نہیں چھوڑا، مجھ سے محبت ان کی بڑھی، انہوں نے میرا بہت ساتھ دیا، مجھے رکھا. بلکہ الٹا میں ان سے لڑائیاں کرتی ہوں، میں ایموشنل ہو جاتی ہوں، میں جو ہوں نا وہ میرے موڈ سوئنگز ہوتے رہتے ہیں اور میں کسی نہ کسی طریقے سے کہہ دیتی ہوں اچھا ندیم بس اس طرح نہیں، اس طرح میں نے بس سن لیا کر لیا. تو لیکن وہ مجھے اتنی برداشت کے ساتھ مجھے دیکھتے ہیں اور کرتے ہیں. اور کبھی انہوں نے مجھے وہ مجھے ہمیشہ یہ بات کرتے ہیں حلیمہ تم ہو تو ہم تینوں ہیں، میں فاطمہ سلار تمہاری وجہ سے ہیں. اس چیز نے اتنی اسٹرینتھ دی. اور پھر دوسری بات، میاں بیوی کا تعلق تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات عائشہ سے محبت، جلدی بہت چھوٹی ایج میں شادی ہو گئی تو جناب آپ اللہ کے محبوب نبی آخر الزماں دونوں جہانوں کے بادشاہ خود آٹا گوندا کرتے تھے عائشہ کے لیے، اس کو بتاتے تھے، روٹی پکانا سکھاتے تھے. اور آپ نے تو نہیں کہا تینوں روٹی نہیں پکانی آندی، تینوں کھانا نہیں بنانا آندا، تیرے چ عیب ہے، فلانی ہے، تو ڈمگانی ہے، تیرے مطلب لٹرلی جیسے آج کل کے بچیوں کے لیے سسرالیوں کا اور خاص طور سے ساس جو شوہر ہوتا ہے وہ اٹ سیلف خود اتنی بڑی ساس ہوتا ہے، ہم سیلف وہ بہت بڑی ساس ہوتا ہے، وہ تو کیا کہتے ہیں اس سے بچنا ہی بڑا مشکل ہے. تو آپ یقین کریں وہ انہوں نے کبھی مڑ کے ان کو یہ بات نہیں کہی. بیویوں میں نے پہلے بھی آپ سے بات کی تھی کہ سب سے زیادہ محبت وہ حضرت عائشہ سے کرتے تھے اور سب سے زیادہ تعظیم تھی وہ حضرت خدیجہ کی کرتے تھے. تو کہنے کا مقصد یہ ہے میرے دادا ابو، ہاں بالکل میں آپ کو اپنے دادا کی مثال دوں گی. میری امی اور چچی ہم سب مل کے رہتے ہوتے تھے. تو دیکھیں جہاں ایک فیملی رہتی ہے برتن دو وہ کھڑک ہی جاتے ہیں. تو میرے دادا جو ہیں وہ ان دونوں کو رات کو کہتے تھے کہ صلح کر کے سو. میرے دادا نے مجھے ہمیشہ بچپن سے یہ سبق ہم سب کو دیا ہے، ہم پانچوں بہن بھائیوں کو، کہ رات کو آپ جب سونے جاتے ہیں نا تو سب کو معاف کر کے سو. انہوں نے آپ کا دل توڑا، آپ کو آزار دیا، تکلیف دی، آپ کی آنکھوں میں آنسو لے کے آئے، آپ ان سب کو معاف کر کے جائیں. آپ کے لیے جنت میں بڑا درجہ ہے. اگر ہم سوئے سوئے اللہ کے پاس چلے جائیں تو ہم جنتیوں میں شمار ہوں گے. مطلب یہ کہنے کا ہے، اور میں نے اپنے دادا کی اس بات کو ہمیشہ سے فالو کیا، یاد رکھا ہے. وہ ہمیں یہ کہتے تھے تان نہ کرو. میری امی تک کو کہتے تھے کہ بچوں کے ساتھ جو ہے نا وہ تان نہ کیا کرو، ان کو غصے سے نہ بولا کرو، تھوڑا اونچی نہ بولا کرو. بچوں کے ساتھ اگر تان کرو گی تو وہ بھی آگے سے ویسے ہی جواب دیں گے. تو مطلب میری والدہ کو اس طرح سمجھایا کرتے تھے اور ہم لوگوں کو بھی سمجھایا کرتے تھے. تو آپ لوگوں سے صرف یہی گزارش ہے کہ پلیز برداشت کرنا سیکھیے. ٹوٹیں گے تو جڑیں گے. میں بہت ٹوٹی ہوں اس سفر میں، بہت دفعہ جڑی ہوں. مثال سامنے رکھ لیں، ایک ہستی بستی زندگی، ایک بہترین لائف اللہ نے ہر چیز دی، لیکن پتہ ہی نہیں چلا کب ٹوٹ گئی، سب بکھر گیا. یہ تو اللہ کا میرے پہ کرم ہے اور مہربانی ہے. اس نے تنکا کر کے مجھے سب جوڑ کے دیا. میں آپ کے سامنے بیٹھی بات کر رہی ہوں، آپ کے ساتھ جو ہے وہ میں ان کانٹیکٹ ہوں. مگر نہ تو شاید میں جس کنڈیشن میں تھی میں سروائیو بھی کر پاتی کہ نہیں کر پاتی. وصیتیں لکھا کرتی تھی اور ہر روز جو ہے وہ اپنی امی کو کہتی تھی میرے بعد میرے بچوں کو جو ہے وہ آپ سنبھال لیجئے گا، ندیم کو اس طرح کیجئے گا، فلانے کو ایسے کیجئے گا، اس کے اتنے میں نے پیسے دینے ہیں، ایسے اتنے پیسے لینے ہیں. روز کی میری ایک نئی کہانی ہوتی تھی. تو زندگی میں اگر آپ کو کوئی توڑتا ہے، آپ کو دکھ پہنچاتا ہے، اس کو معاف کرنا سیکھیں. برداشت کر لیں، برداشت کر لیں، برداشت کر لیں اور اللہ کے ساتھ اپنے تعلق کو مضبوط کریں. آج کے سلسلے میں اپنے محبوب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی مثال کو سامنے رکھیں. فتح مکہ سے بڑی کوئی مثال نہیں، جب حد سے زیادہ تکلیف پہنچانے والے دشمنوں کو بھی معاف کیا. میرا پیغام ہے آپ لوگوں کے لیے. انشاءاللہ مجھے بہت ساری دعاؤں میں آپ نے یاد رکھنا ہے اور مجھے آپ نے میرے چینل کو شیئر کرنا ہے، لائک کرنا ہے، فالو کرنا ہے، سبسکرائب کرنا ہے، بیل آئیکن کے بٹن کو دبانا ہے. مجھے زیادہ سے زیادہ سبسکرائبر چاہیے. یقین کریں مجھے اپنے بیونڈ آئیز لائف کے جو خواب ہے اس کو پورا کرنے کے لیے بہت زیادہ سبسکرائبر چاہیے. تو مجھے بہت زیادہ سبسکرائبر چاہیے. انشاءاللہ آپ لوگوں سے نیکسٹ ولاگ میں ملاقات ہوگی. بہت ساری دعا میں یاد رکھیں. تھینک یو سو مچ. اللہ حافظ.